ایک ہستی ہے جس کے پیچھے اندھے ہو کے اچھا انسان بننے کی دوسری بنیاد محمد الرسول میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام اللہ نے اپنے نام کے ساتھ اپنے حبیب کے نام کو جوڑا اچھا انسان بننے کی پہلی بات لا الہ الا اللہ اچھا انسان بننے کی دوسری بنیاد محمد الرسول اللہ کہ میں کسی کے تابع ہوں میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام ہوں میں ان کے پیچھے ان کا فالوور ہوں میں ان کے پیچھے چلنے والا ہوں ایک ہستی ہے جس کے پیچھے اندھے ہو کے چلو اور ان کے ہر قدم پہ قدم رکھو دائیں بائیں نہ ہٹو کہ اللہ نے اپنے نام کے ساتھ اپنے حبیب کے نام کو جوڑا ہے والنجم اذا ہوا سنو آپ اپنی چیز کی تعریف کرو تو جھوٹی بھی ہو سکتی اور یہ جو مارکیٹنگ والے ہیں سب جھوٹ بولتے ہیں جناب ہمارا سودا یہ سارے جھوٹ کے پیسے لیتے ہیں 100 روپے کے ایک نفے کی بجائے ہزاروں بتاتے ہیں میرے رب سے سچا کوئی ہے سنو اپنے نبی کی تعریف اپنے رب کی زبانی والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبكم وما غوا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالافق الاعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى فاوحى الى عبده ما اوحى ما زاغ ما زاغ اوحى الى عبده ما اوحى ما زاغ البصر وما طغى نون والقلم وما يسطرون ما انت بنعمت ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم اللہ کی تعریف اللہ میرے محبوب کی تعریف میرے رب کے قرآن سے میرے رب کی زبان سے والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى میرے رب کی تعریف میرے اپنے حبیب کے لیے میرے محبوب کی تعریف میرے رب کی میرے رب کے قرآن سے تبارک الذی نزل علیک الفرقان لیکون للعالمین نذیرا میرے رب تعریف فرما رہے ہیں اپنے حبیب کی أَلَمْ نَشْرَحْ لَكَ صَدْرًا وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك میرے رب کی تعریف میرے حبیب کے لیے انا اعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر ان شانئك هو الابتر میرے رب کی تعریف اپنے حبیب کے لیے اور ایک کا ترجمہ کروں گا جو ابھی پڑھوں گا ورنہ تو قرآن بھرا پڑا ہے فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما